میرا قلب تپیدہ، اے ہادی برحق تیری ہر بات ہے سچی، دیدہ سے بھی بڑھ کر ہے تیرے لب سے شدیدہ۔ یوں دور ہوں طائب میں حریم نبوی سے، یوں دور ہوں طائب میں حریم نبوی سے، صحرا میں ہو جس طرح کوئی شاخ بریدہ، قسموں سے بیاں ہوں تیرے اوصاف حمیدہ، خوشبو ہے دو عالم میں تیری اے گلِ چیدہ۔ حضرات گرامی، اب بارگاہ رسالت میں گلہائے داد پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں صاحبزادہ محمد منور مدنی صاحب، تشریف لاتے ہیں اور اپنی حاضری لگواتے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، خدمت شان مصطفیٰ، عید میلاد النبی، الحاج صوفی محمد انور مدنی صاحب۔ Yeah.
कौन सा मैं सजदूं, कौन सा कौन है मैं बनी ऐसा, कौन
Thank you.
ہستیوں کا سایہ ہمارے سروں پر قائم رکھے اور مالک ان کے انوار و تجلیات اور فیوض و برکات میں مزید اضافہ اور خیر و برکت فرمائے۔ قبلہ صوفی صاحب کے حکم کے مطابق اب میں گزارش کرتا ہوں، دعوت ناد دیتا ہوں محترم اخلاق احمد صاحب کی خدمت میں کہ تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت پناہ میں گلہائے عقیدت پیش فرمائیں۔ درباری سماعت جناب صوفی اخلاق احمد صاحب صلی اللہ علیہ وسلم۔ سلام علیک یا رسول اللہ انتہائی خوشبختی جناب چودھری احمد بھٹی صاحب انتہائی مبارک بات مستحق ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں پیاری محفل میں سجایا اور جڑیاں ہستیاں جیسی زیارت کر رہے ہیں خصوص بالخصوص الحاج حضرت خواجہ صوفی محمد انور مدنی دامت بخدار قدسیہ، آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ چ رہندے 31 سال گزر گئے سبحان اور او گنبد خضرا شریف جڑا ساڈے سنیاں دی اکھاں دی ٹھنڈک ہے سبحان ساڈے دل دا چین ہے۔ کئی مرتبہ سن 80 تو لے کے اج تک گنبد خضرا شریف جنی مرتبہ بھی رنگ ہویا حضور میرے بابا جان نے اپنے ہتھاں نال کیتا سبحان اسی سادات دی زیارت کر رہے ہیں اور حضور قبلہ عالم دی بھی زیارت کر رہے ہیں، انہاں دی موجودگی دا فائدہ اٹھاندے ہوئے اسی اللہ اس دے رسول دی بارگاہ وچوں کروڑاں رحمتاں اے تو سمیٹ کے رجاواں گے محبت دے نال درود پاک دے نظر نہ پیش کر لو صلی اللہ جی
Thank you.
بولو سبحان اللہ جدہ جدہ دل کو
شامل ہوئے
میری مراد حافظ نور سلطان صدیقی صاحب اور محترم مہتاب حسن صاحب سے ہے. ہم انہیں بھی اپنی اس محفل پاک میں تشریف آوری پر خوش آمدید کہتے ہیں. ایک مرتبہ بلند آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ. محفل پاک میں بیٹھنے والے آتے اللہ پاک نے کرم کمائے ہوئے تھے. محفل پاک میں بیٹھنے والے آتے اللہ پاک نے کرم کمائے ہوئے تھے. اپنا کوئی کمال نہیں رب دی سو سائیاں آپ ہی رنگ چڑھائے اللہ. اپنا کوئی کمال نہیں رب دی سو سائیاں آپ ہی رنگ چڑھائے ہوئے نے. جنے آئے نے آپ دی بس مندر لج پالا دے سارے بلائے ہوئے نے. مدینے سے ملی ہے. حضرت گرامی ایک ایسے سلاخان کو دعوت مات دینے جا رہا ہوں جن کا خاندانی پس منظر بھی علمی دینی مذہبی مناظرہ جاتی حوالے سے بہت مزدود پس منظر کے حامل سلاخان. الحمدللہ مجھے فخر ہے کہ آج اس ناچیز کی نتابت میں وہ مدھت سرائی کے لیے تشریف لا رہے ہیں. مناظر اعظم حضرت قبلہ مولانا مفتی محمد عمر صاحب تشریف رحمت اللہ علیہ کے رشتے میں یہ پوتے ہیں اور مناظر اسلام علامہ طواب صدیقی صاحب کے یہ رشتے میں بھتیجے ہیں. اندلیب چمن استان مدھت بلبل باغ مدینہ عالی اوقات والا تبار پرسوز درد مند پرگداز آپ کے جانے پہچانے آپ کے دلوں کی دھڑکن میرے اور آپ سب کے پیارے ہماری آنکھوں کے تارے داتا کی نگری سے تشریف لائے ہوئے محترم جناب حافظ نور سلطان صدیقی صاحب کی خدمت میں گزارش کرتا ہوں تشریف لائے اور بارگاہ رسالت اللہ میں اپنے مخصوص عاشقانہ والے خانہ انداز میں گلہائے داد پیش فرمائے حافظ نور سلطان صدیقی صاحب. نعرہ تکبیر صلی اللہ علیہ وسلم.
اقرار فرشتے آؤں گے مڑ دو جی باری